हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी। और आप देख रहे हैं सलाम में इश्क इश्क के मेहरबा का सीजन 2। तो चलिए अपने नॉवल की तरफ बढ़ते हैं। सेल फोन ऑफ होने की वजह से वो अपने लिए कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट का बंदोबस्त ना कर पाई थी। महा बस स्टॉप पर खड़ी बस का इंतजार करने में मसरूफ थी जब एक बड़ी सी गाड़ी उसके सामने रुकी। लेकिन महा ने एक गलत निगाह उस गाड़ी पर ना डाली थी। आओ मैं छोड़ देता हूँ। जानी पहचानी आवाज सुनकर महा ने गर्दन मोड़कर देखा, जहाँ ब्लैक होडी के ऊपर व्हाइट जैकेट पहने व्हाइट जीन्स पैंट में हाथ फंसाए खड़ा सिकंदर उसको देख रहा था। उसका ये कैजुअल वेयर लुक वो अपने सामने लाइव पहली बार देख रही थी, या जो शख्स उसके सामने खड़ा था उसको वो देख ही शायद पहली बार रही थी। नो थैंक्स। उस पर से नजरें हटाती महा ने इनकार किया। गाड़ी में इंतजार कर रहा हूँ, आ जाना। एक इंचती नजर उसके संजीदा चेहरे पर डालकर कहता वो गाड़ी में वापस बैठ गया। तो उसको फिर इग्नोर करती महा हाथ में पहनी घड़ी में वक्त देखने लगी, जहाँ अभी बस को आने में 10 मिनट थे। दूसरी तरफ सिकंदर ने उसको टच से मस ना होता देखकर तेज हॉर्न दिया तो माँ ने नागवारी से उसकी गाड़ी को देखा, फिर से झटककर अपने बैग से एयरफोन निकालकर कान में डाली थी। अब उसका सेलफोन ऑफ था। ये बात उसको पता थी, सिकंदर को तो नहीं। लेकिन उसकी हरकत पर सिकंदर आग बगोला होता गाड़ी से बाहर निकलता उसके सर पर नाजिल हुआ था। कानों में मसला है, सुनाई नहीं दे रहा जो मैं बोल रहा हूँ? सिकंदर उसका बाजू दबोचे घुराने वाले अंदाज में बोला तो उसको महा कोई करारा जवाब देने वाली थी कि नजर एक गाड़ी पर पड़ी। उस गाड़ी को वो जानती थी। तभी उसका हाथ झटक कर खामोशी से गाड़ी का दरवाजा खोलकर बैठ गई। तो उसकी हरकत ने सिकंदर को हैरान कर दिया। उसको अब महा से इतनी ताबदारी की भी उम्मीद न थी, पर जो भी था वो गाड़ी में बैठकर ड्राइविंग सीट संभाली थी। अगर लॉलीपॉप की शक्ल वाली की वजह से मुझे बैक सीट पर बैठने का कहा ना आपने, तो सोच है आपकी कि महा क्या करेगी आपके साथ। सिकंदर ने अग्निशन में चाबी घुमाई तो महा ने संजीदगी से भरपूर आवाज में उसे कहा तो सिकंदर के सर पर से गुजरी थी उसकी बात। लेकिन उसकी तरफ से किसी ने गाड़ी का शीशा नॉक किया तो वो उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। दुआ तुम यहाँ? शीशा नीचे किया तो दुआ खान को देखकर वो सरप्राइज हुआ। हाँ मैं डार्लिंग, वो दरअसल हम साथ लॉन्च करने वाले थे ना, तो सोचा एक साथ जाते हैं। ड्राइवर को मैंने भेज दिया, दुआ ने कहा तो सिकंदर मुस्कुराया। अच्छा किया, बैठ जाओ गाड़ी में, सिकंदर ने कहा। फ्रंट सीट पर कोई और मौजूद है? मैं तुम्हारी फ्यांसी हूँ तो वहाँ मुझे होना चाहिए ना, दुआ ने कहा तो सिकंदर की मुस्कुराहट पल भर में सिमट गई थी। अगर लॉलीपॉप की शक्ल वाली की वजह से मुझे बैक सीट पर बैठने का कहा ना, तो आपने सोच है आपकी के आपके साथ वहाँ क्या करेगी? दुआ की बात पर उसके कानों में महा के अल्फाज गूंजे तो वो जाना महा की बात का मतलब। उसने गर्दन मोड़कर महा को देखा जो किताब खोले ऐसे बैठी जैसे उसके आसपास कोई और न था। दुआ ये मेरी कजन है, सिकंदर ने महा की तरफ इशारे किए उससे कहा। ओह हाय, दुआ ने मुंह टेढ़ा करके उसको मुखातिब किया, लेकिन जवाब में महा ने ये जहमत भी ना की थी। वेरी रूड, दुआ नरवटेपन से सिकंदर को देखकर बोली। यहीं खड़े रहना है तो बता दे, महा के पास और भी काम है, उसको देर हो रही है। सिकंदर दुआ से कुछ कहने वाला था जब किताब को जोर से बंद करके सिकंदर को देखकर महा ने कहा तो कुछ पल के लिए उसका दिल उछल पड़ा था। वो जान ना पाया कि ये महा में अचानक कौन सा भूत सवार हो गया, जबकि दुआ मुंह खोले उसके टोन को देख रही थी जो उसने सिकंदर के लिए इस्तेमाल की थी। यू गर्ल, तुम्हें तमीज नहीं है, ये कैसे बात कर रही हो डार्लिंग से? तो वो अपना चेहरा गाड़ी में घुसाती उसको घूरकर बोली। ऐसे घूरे मत, स्किन में पिंपल्स निकल पड़ेंगे, फिर कैमरे में अच्छा लुक नहीं आएगा आपका। माँ ने उल्टा उसको मशवरा देते हुए कहा तो दुआ झट से अपने चेहरे पर हाथ फेरने लगी। कुछ नहीं हुआ, रिलैक्स, सिकंदर ने महा को घूरता दुआ से बोला। अपनी कजन से बैक सीट पर बैठने का कहो, दुआ ने लाड से कहा तो सिकंदर ने होठों पर जबान फेरकर महा को देखा जो उसको ऐसे घूर रही थी जैसे कहना चाह रही हो भूल कभी ये मत कहना। दुआ सबसे पहले महा को मैं ड्रॉप करूंगा तो तब तक के लिए तुम पीछे बैठ जाओ, गला खंकार कर सिकंदर ने दुआ को देखकर कहा। नो डार्लिंग प्लीज ना, अपनी कजन से कहो कि वो बैक सीट पर बैठे। दुआ अपनी जगह बजत थी। आई थिंक महा को गाड़ी में ही नहीं होना चाहिए था, महा उनकी बहस पर बेजारगी से कहती दरवाजा खोलकर जाने लगी थी जब सिकंदर ने उसका हाथ पकड़कर रोक लिया। दुआ जिद नहीं करो, बैठ जाओ, क्या मैं तुमसे एक छोटी सी बात मनवाने की भी उम्मीद ना लगाऊं? सिकंदर ने उसको देखकर कहा तो वो चेहरे के हजार जाविये बनाकर बैक सीट पर बैठ गई तो सिकंदर भी शुगर भरा सांस खारिज करता ड्राइविंग स्टार्ट कर दी।
دیکھو ہم تم سے نکاح کریں گے لیکن پلیز ویسے نہیں جیسے تم چاہتے ہو۔ اس کو اپنی طرف بڑھتا ہوا دیکھ کر اقدس نے سختی سے آنکھوں کو میچ کر کہا تو آتش ٹھٹک سا گیا۔ مطلب؟ اس نے پوچھا۔ مطلب کہ تم ہمارے گاؤں آؤ اور ہمارے بابا سائی سے ہمارا ہاتھ مانگو، اقدس نے کہا۔ اچھا اتنا کہتا؟ آتش ہنس پڑا۔ ہاں اور یقین کرو ہم ہاں کریں گے تو بابا صاحب بھی انکار نہیں کریں گے، پر پلیز تم ابھی ہمیں جانے دو، ہماری بہن ہمیں نہ پا کر پریشان ہوگی، ہماری زندگی میں پہلے ہی بہت پریشانیاں ہیں، آپ پلیز زبردستی نکاح کر کے ہماری مشکلوں کو بڑھاوا نہ دیں۔ اقدس نے اس بار باقاعدہ اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر کہا تو اس کی نم ہوتی آنکھیں اور لہجے میں بے بسی کو محسوس کر کے آتش نے گہری سانس بھر کر اس کو دیکھا۔ کیا گارنٹی ہے تم میری بات مانو گی اور اگر یہاں سے میں جانے دوں گا تو تم کوئی بویلا نہیں مچاؤ گی؟ میڈیا میں میرے خلاف کوئی ایکشن نہیں لوگی؟ آتش نے سنجیدگی سے پوچھا۔ تم ہماری طرف سے مطمئن ہو جاؤ، ہم ایسا کچھ نہیں کریں گے، بلکہ ہم تمہیں اپنی حویلی کا ایڈریس بھی دے دیتے ہیں، تم جب چاہو اپنے والدین کے ساتھ آ سکتے ہو۔ اقدس نے جھٹ سے کہا، اس کو بس یہاں سے جانے کی پڑی تھی۔ میرا وہی سوال ہے کہ تم سچ بول رہی ہو، اس بات کی کیا گارنٹی ہے؟ آتش نے پھر سے کہا۔ تم ہماری بات پر یقین کر سکتے ہو، اقدس نے کہا۔ میں تمہاری بات پر یقین کیوں کروں؟ تم کون سا میرے چچا کی بیٹی ہو، اس لیے نکاح تو آج ہی یہی ہوگا۔ آتش اس کو دیکھ کر کہتا شانے اچکا گیا۔ چچا کی بیٹی نہیں تو نکاح کیوں کر رہے ہو؟ اقدس جیسے تپ اٹھی تھی۔ بس دل آ گیا ہے، آتش نے کہا۔ دیکھو آتش ایسے نہ کرو، ہماری بات کو سمجھو، تم کو نکاح سے مطلب ہے نا تو وہ ہم کرنے کو تیار ہیں، پر پلیز ابھی جانے دو۔ اقدس نے پھر سے عارضی لہجہ اپنایا۔ ایسا کرو قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر قسم اٹھا کر کہو۔ آتش کی نظر کمرے میں موجود قرآن پاک پر پڑی تو اس سے کہا جس پر اقدس کو یقین نہ آیا کہ وہ اتنی چھوٹی بات کے لیے اس سے قسم اٹھوائے گا۔ کیا ہوا؟ آتش نے اس کو چپ دیکھ کر سوال کیا۔ قرآن پاک اللہ نے عبادت کرنے کے لیے نازل کیا ہے، نہ کہ اس پر ہاتھ رکھ کر قسم اٹھانے کے لیے، وہ ایک مقدس کتاب ہے، ہم اتنی سی بات پر قسم نہیں اٹھا سکتے، ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ قرآن جب ہاتھ میں لیں تو کوئی قسم اٹھانے کے لیے نہیں بلکہ عبادت کے لیے اٹھائیں۔ اقدس اس کی بات پہ سنجیدگی سے بولی۔ مجھے پھر تم پر یقین نہیں، آتش آرام سے بولا۔ ہماری زبان پر یقین کر سکتے ہو تم، ویسے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یقین ہے کہ اس کی امتی کبھی جھوٹ نہیں بول سکتی، تم یقین کرو اقدس اسیر ملک اس وقت تم سے کوئی جھوٹ نہیں بول رہی، وہ جو کہہ رہی ہے ویسا کرے گی بھی۔ اقدس نے پختگی سے کہا تو اس بار آتش لاجواب ہوا تھا، اور ایسا کبھی کبھار ہوتا تھا کہ کوئی اس کو لاجواب کرتا تھا۔ اب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لائی ہو تو میں تمہاری بات مان لیتا ہوں، تو میں باحفاظت تمہارے آشیانے میں چھوڑ آتا ہوں۔ آتش نے گویا اس پر احسان کیا۔ کیا واقعی؟ اقدس کو یقین نہ آیا۔ ہاں واقعی، اب میں تمہارے عشق میں اتنا ڈوب بھی نہیں گیا کہ آج اگر نکاح نہ ہوا تو مر جانے کا خوف ہو کوئی۔ آتش نے منہ کے زاویے بگاڑ کر اس سے کہا۔ ہم اپنی چادر لیں؟ اقدس جلدی سے کہتی بیڈ کے پاس گری اپنی چادر اٹھانے لگی۔ گاؤں جانا ہے تم نے؟ آتش نے پوچھا۔ نہیں یہاں اپارٹمنٹ ہے وہاں جانا ہے، گاؤں ویکینڈ پر جائیں گے، اقدس نے بتایا۔ ٹھیک ہے، پھر اتوار کو میری فیملی لنچ تمہارے گاؤں کرے گی، اور ہاں اس دن مجھے ہاں میں جواب چاہیے، ایسا نہ ہو تمہارے بابا صاحب میری خوبصورت شکل سے جلیس ہو کر انکار کر دیں۔ آتش نے اس کو وارن کیا۔ ہاں جو تم کہہ رہے ہو ویسے ہی ہوگا، اقدس نے جان چھڑوائی۔ یہ کیا تو طرح کر کے بات کر رہی ہو، ہونے والا مزاجی خدا ہوں تمہارا، عزت سے مخاطب کرو، آپ جناب کہو، آتش نے اس کو گھور کر کہا۔ جی جیسا آپ کہو، لیکن ابھی ہم جا سکتے ہیں، اقدس نے ضبط سے کہا۔ میرے ساتھ جانا ہے نا، تو اگر میں یہاں ہوں تو تمہیں یہاں سے جانے کی جلدی کیوں ہے؟ آتش نے دوبارہ اس کو گھورا۔ ہماری بہن اکیلی ہوگی اس وجہ سے پریشان ہے، اقدس نے بتایا۔ اچھا صحیح، اور ذرا باہر آوارہ گردی کم کرو، چھوٹی بچی نہیں ہو کہ کوئی بھی کہیں سے بھی تمہیں اٹھا کر چلا جاتا ہے، اگر باہر جانا ہے تو اپنی سیفٹی کے ساتھ باہر نکلو ورنہ گھر میں اچھی ہو، آتش نے مزید کہا۔ جی اب 50 آگے اور 200 سے پیچھے گارڈز لے کر چلیں گے، اقدس کا ضبط جواب دے گیا تھا۔ اب ایسا بھی نہیں کہا کہ پوری فوج کے درمیان میں آ جاؤ، آتش اس کی بات پر بولا۔ پلیز ہمیں گھر چھوڑ آئیں، اقدس رونے کے در پر تھی۔ اچھا رو نہیں، لے چلتا ہوں تمہیں تمہارے گھر، آتش اتنا کہتا باہر کی طرف بڑھا تو اقدس بھی اس کی تقلید میں چلنے لگی۔ کھانا ٹھیک سے نہیں کھاتے کیا؟ میشا نے فکر مندی سے ریان کو دیکھ کر کہا، وہ آج اسے اسکائپ پر بات کرنے میں مصروف تھی۔ آپ کو نہیں لگتا میں موٹا ہو گیا ہوں؟
ریان اس کی بات پر اپنی طرف اشارہ کر کے کہا۔ روز جم جانے کی وجہ سے اس کا جسم کافی مضبوط ہو گیا، مسلس بھی کافی پھولے ہوئے سے تھے۔ ہلکی سی بریڈ، آنکھوں پر نظر کا چشمہ لگائے ریان اریان جو کسی زمانے میں نان اسٹاپ انسان ہوتا تھا، اب وہ ایک میچور پرسن بن گیا تھا جو کام کے علاوہ کسی اور سے مخاطب ہونا تک پسند نہیں کرتا تھا۔ آنکھوں میں جہاں ہر وقت شرارت بھرا تاثر ہوتا تھا، اب وہاں سوائے سٹ پن کے کچھ اور نہ ہوتا تھا۔ موٹے کہاں سے ہو؟ خیر یہ بتاؤ، باڈی شاڈی بنانے کے لیے ایکسٹرا ڈوز میڈیسن تو نہیں لیتے نا؟ میشا مشکوک نظر سے اس کو دیکھ کر بولی۔ کیا آپ کو ایسا لگتا ہے؟ یقین کریں یہ میرے جم جانے کا کمال ہے اور میری محنت بھی، جو روز صبح سویرے اٹھ کر دوڑ لگاتا ہوں پارک میں، ریان نے بتانے کے ساتھ کافی کا سپ لیا۔ یہ بتاؤ CSS کی تیاری کیسے چل رہی ہے تمہاری؟ میشا نے پوچھا۔ کافی اچھی چل رہی ہے، ریان نے مختصر جواب دیا۔ کزن سے بات ہوئی؟ میشا نے پوچھا۔ ہاں سکی اور ہانی سے کانٹیکٹ میں رہتا ہوں، کل سکی کا کنسرٹ تھا وہ میں نے دیکھا اور کچھ دن پہلے ہانی کا لائیو شو بھی، ریان نے بتایا۔ ہاں تمہیں ہانی نے بتایا ہوگا نا، اس کو بیسٹ بزنس مین کا ایوارڈ ملا تھا۔ وہ اور خوشی کافی دل جمی سے کام کرتے ہیں، میشا نے بتایا۔ جی اندازہ ہے، تبھی آپ کی بیٹی ان 6 سالوں میں مجھ سے ایک بار بھی بات کرنا ضروری نہیں سمجھتی، ریان نے کہا تو میشا خاموش ہوئی۔ وہ تم سے ناراض ہے، میشا نے بتایا۔ یہ کیسی ناراضگی ہے موم، جو ختم ہونے کا نام تک نہیں لیتی؟ میں ہر روز سوری کا میسج کرتا ہوں پر شاید اس نے میرا نمبر بلاک لسٹ میں ڈالا ہوا ہے۔ آپ بتائیں کون کرتا ہے ایسا؟ میں بھائی ہوں اس کا، ریان نے شکایتی لہجے میں کہا۔ تمہیں اندازہ نہیں وہ بہت بدل گئی ہے، اور جب جب اس کا رشتہ آتا تو سوا نظر پر اس کا غصہ چڑھ جاتا، میشا نے جواباً کہا۔ مان کا بتائے وہ کہاں رو پوش ہے؟ ریان نے پوچھا۔ نہیں پتہ لگا کچھ، اب تو کوئی اس کا نام تک نہیں لیتا، میشا نے افسردہ لہجے میں بتایا۔ موم آپ کو پتہ ہے نا مان کا وہ لاپرواہ نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہے، خالہ اس کی جان ہے، خالو سے لڑائی کیے بغیر اس کو چین نہیں ملتا، ماہی کی ٹانگ نہ کھینچے تو اس کا دن نہیں گزرتا، اور جب تک اگدر سپو سے ڈانٹ نہ کھا لے اس کو کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ تو کیا آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ وہ ان چاروں کو چھوڑ کر اپنی الگ دنیا بسائے گا؟ کیونکہ وہ ہر چیز ڈنکی کی چوٹ پر کرنے والا ہے، وہ سنگنگ کی دنیا میں اپنا نام کمانا چاہتا تھا، پاکستان کا روشن تارہ بننا چاہتا تھا، یوں گمنام ہونے کا تو کبھی اس نے مذاق میں بھی نہ کہا تھا۔ ریان اس کی بات سن کر بولا۔ اس کو تکلیف ہوئی تھی یہ سن کر کہ اب کوئی اس کا نام نہیں لیتا۔ جگو میں جانتی ہوں، مام کو ہاتھوں سے کھلایا ہے، اس کی ہر بات سے واقف ہوں میں نے لندن میں اپنے سورسز بھی چھوڑے ہوئے ہیں، میشا نے اس کی بات سن کر جواباً کہا۔ بس اللہ کرے وہ واپس آ جائے خیریت سے، ریان نے دعائیا انداز میں کہا۔ آمین، میشا جواباً بولی۔ نقاب کیوں کرنے لگی ہو تم؟ حوریہ کے کمرے میں داخل ہوئی تو اس کو نقاب کرتا دیکھ کر الجھ کر پوچھنے لگی۔ رافعہ بیگم اپنے تینوں بچوں کو لے کر کراچی شفٹ ہو گئی تھیں، جہاں آ کر انہوں نے ایک کرائے کا گھر لیا تھا، ساتھ میں انہوں نے ایک دفتر میں نوکری بھی کر لی تھی جہاں سلائی کڑھائی کا کام کرنا پڑتا تھا۔ اس سے ان کا گزر بسر اچھا ہونے لگا تھا۔ کچھ وقت ایڈجسٹ ہونے کے بعد حوریہ نے بھی وہاں نوکری کر لی تھی۔ حوریہ اور ساحر پڑھائی کے ساتھ ساتھ پارٹ ٹائم میں جاب بھی کیا کرتے تھے، رات میں تھوڑا بہت جب حوریہ کو وقت ملتا تو وہ اپنے لکھنے کا شوق بھی پورا کر لیا کرتی تھی۔ حوریہ نے نوکری کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ اسٹڈی کرنا بھی شروع کر دی تھی، کیونکہ اس کو پتہ چل گیا تھا کہ تعلیم انسان کے لیے کتنا ضروری ہوتی ہے۔ اس کو اپنے کم پڑھے لکھے ہونے کا افسوس ہوتا تھا، لیکن پھر سنبھل کر جلدی اس نے اسٹڈی کو ترجیح دی تھی۔ 1 سال بعد حوریہ کے لکھے میں نکھار آ گیا تھا، ہر ماہ ڈائجسٹ میں اس کا کوئی نہ کوئی ناول آنے لگا تھا، ادارے والے خود اس سے ناول لکھنے کا کہتے، اس کو فیس بھی مل جایا کرتی تھی، جس وجہ سے خوش ہو کر حوریہ نے اپنی چھوٹی موٹی جاب کو چھوڑ کر پڑھائی کے بعد ناول لکھنے کو وقت دیا تھا۔ اس نے اپنا ایک نام بنا لیا تھا، لوگ اس کو جاننے لگے تھے۔ ایک نے اس کو ڈرامے کی آفر کی تھی، حوریہ نے جوش میں آ کر اپنا ناول دے بھی دیا تھا، لیکن جب وہ چینل پر آیا تو رائٹر نام کسی اور کا ایکسپوز ہوا تھا، اس کو دھوکہ ایسا ملا کہ پھر اس نے توبہ کر لی، یوں منہ اٹھائے کسی کو بھی اپنی کہانی نہیں دے گی، کیونکہ چینل والوں سے بات کرنے کے بعد بھی اس کو کوئی فائدہ نہ ہوا تھا، چینل والوں کو بس ریٹنگ سے فرق پڑتا تھا جو ان کو مل رہی تھی، رائٹر نام چاہے کسی کا بھی ہو، اس سے ان لوگوں کو فرق نہ پڑتا تھا۔
हुरिया डाइजेस्ट ادارے کو اپنا ناول دینے کے ساتھ ساتھ الگ سے اپنا ناول شائع کرواتی تھی، جس سے اس کی ارننگ اچھی خاصی ہو جایا کرتی تھی، اور اب ان لوگوں نے کرائے کا گھر چھوڑ دیا تھا۔ حوریہ نے اپنی کمائی سے ایک چھوٹا لیکن خوبصورت اپارٹمنٹ لیا تھا جہاں وہ پرسکون ہو کر رہتے تھے۔ ضروری کام سے جا رہی ہوں، ایک ویب والوں کو ناول دیا تھا نا، انہوں نے آنے کا کہا تھا، کچھ پوائنٹس ان کو ڈسکس کرنا تھی، حوریہ نے مصروف لہجے میں بتایا۔ میں ابھی تک جان نہ پائی تم کون سا یوں نقاب کرتی ہو، سب خیریت ہے نا؟ حوریہ نے تفتیش بھرے لہجے میں پوچھا۔ ہاں ایسی ویسی کوئی بات نہیں، دراصل میں نے ایک حجاب بیس ناول لکھنا شروع کیا ہے، تو بس اب خود بھی حجاب کے ساتھ نقاب کروں گی، کیونکہ کسی نے مجھ سے کہا تھا کہ جو چیز آپ دوسروں میں دیکھنا چاہتے ہیں وہ چیز سب سے پہلے آپ کو خود میں لانی ہوگی، اس سے آپ کے لفظوں پر تاثیر ہوگا، حوریہ نے بتایا۔ بات تو تمہاری ٹھیک ہے، پر کسی کو کیا پتا کہ لکھنے والی خود حجاب کرتی ہے یا نہیں، بیٹھ پر بیٹھی حوریہ نے شان اشکا کر بولی۔ اللہ کا تو پتہ ہے نا، اور میں نہیں چاہتی کہ کبھی ایسا دن آئے جس وقت میرے قارئین میرے سامنے ہوں اور مجھے ویسا نہ پائیں جیسا میرے لفظوں کو پڑھ کر انہوں نے تصور کیا تھا۔ میں چاہتی ہوں مجھے بڑھ کر دیکھیں، حوریہ نے گہری سانس بھر کر اس کو بتایا۔ تمہاری باتیں کافی عجیب ہوتی ہیں حوریہ بس یہی بول پائی۔ میں ایک رائٹر ہوں، میرے الفاظ عجیب نہ ہوں گے تو کیا ہوں گے، خیر وش می آل دا بیسٹ، حوریہ نے سر جھٹک کر کہا۔ تبھی اس کے سیل فون میں کال آنے لگی تو وہ اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ السلام علیکم، حوریہ نے سلام کرنے میں پہل کی۔ وعلیکم السلام، آپ مس حوریہ بات کر رہی ہیں؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ جی آپ کون، حوریہ نے بتانے کے بعد پوچھا۔ میں ایک چینل کا آنر ہوں، ہم نے آپ کی سٹوری پڑھی ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ ایک سٹوری ہمارے چینل کے لیے لکھیں، دوسری طرف سے بتایا گیا تو حوریہ نے شوق کی کیفیت میں حوریہ کو دیکھا جو اپنے ناخن دیکھنے میں مصروف تھی۔ مجھے خوشی ہوئی لیکن سوری، میں کسی چینل والوں پر ٹرسٹ نہیں کر سکتی۔ 2 سال قبل میرا ناول چوری ہو گیا تھا، وہ ڈرامے کی شکل میں ٹی وی چینل پر آیا، بہت مشہور بھی ہوا، لیکن افسوس مجھے خوش ہونے کے بجائے احساس کمتری ہوئی کیونکہ رائٹر کا کریڈٹ کسی اور کو ملا تھا، پذیرائی کسی اور کی ہوئی، حوریہ نے جواباً کہا تو حوریہ چونک کر اس کو دیکھنے لگی۔ جی ہمیں پتہ چلا تھا، لیکن یہاں کوئی ایسا مسئلہ آپ کو پیش نہیں ہوگا، ایک ایگریمنٹ ہوگا ہمارے درمیان اور ہمیں ویسی کہانی چاہیے، بلیک باسٹر، پھر پیمنٹ جو آپ کا حق ہے وہ 5 لاکھ ہوگی، اس کا چیک آپ کو تب ملے گا جب ہمیں آپ 5 قسط دیں گی، اس شخص نے بتایا تو حوریہ کو اپنے کانوں پر یقین نہ آیا۔ 5 لاکھ! حوریہ کو لگا شاید اس کو سننے میں کوئی غلطی ہوئی ہو، ورنہ ایک کہانی کی اتنی کوئی رقم اس کو دے سکتا ہے؟ جی اس سے زیادہ بھی ہوگی، اگر ریٹنگ اچھی ہوئی تو ہم آپ سے ڈرامے لکھواتے آئیں گے، اس کے بعد آپ ناول رائٹر نہیں بلکہ ایکسپرٹ رائٹر بن جائیں گی، دوسری طرف سے جواب آیا۔ کیا میں کچھ دن بعد آپ کو جواب دے سکتی ہوں؟ بار بار اشارے سے بات پوچھتی حوریہ نے حوریہ کو خاموش رہنے کا اشارہ کر کے کال پر کہا۔ جی لیکن ہمیں جواب جلدی چاہیے، اسٹوری ہمیں اسٹرانگ چاہیے، جس کا بیس یہ ہو کہ ڈرامہ دیکھنے والے کو موٹیویشن ملے، اس میں بس ہیرو ہیروئن کا رومانس نہ ہو، ان دونوں کے علاوہ بھی ایک کہانی ہو، اس نے کہا تو حوریہ نے اپنے لب کچلے۔ جی ویسی ہی کہانی ہوگی، موٹیویشنل، حوریہ نے جواباً کہا، اور 1-2 بات مزید کرنے کے بعد اس نے کال کٹ کر دی۔ کیا ہوا، کون تھا؟ تم کافی خوش لگ رہی ہو، حوریہ نے ایک ساتھ بہت سارے سوالات اس سے کر ڈالے۔ بتاتی ہوں، پر یار یہ لوگ کافی ڈبل اسٹینڈرڈ کے ہیں، اب دیکھو نا، جب میں موٹیویشنل ناول لکھتی ہوں تو ان ویب سائٹ اور اداروں نے کہا کہ کہانی لڑکا لڑکی کے گرد گھومنے والی ہونی چاہیے جس کو پڑھ کر لوگ خود کو فینٹیسی دنیا میں تصور کریں، کوئی موٹیویشنل باتیں جاننا چاہتا ہے تو مدرسہ جائے، ناول نہیں پڑھے گا، اور اب جب اپنا رائٹنگ اسٹائل میں نے ویسے بنایا تو کہا جا رہا ہے کہ بس رومانس نہ ہو، کہانی میں کچھ اور چیزیں بھی ہوں، حوریہ نے عجیب چہرے کے تاثرات بنا کر کہا۔ تم تھوڑی تھوڑی باتوں پر اپسیٹ مت ہو جایا کرو، بات اب کیا ہوئی ہے یہ وہ بتاؤ، حوریہ نے اس کا موڈ صحیح کرنے کی خاطر کہا۔ مجھے ڈیٹیل ساری مل گئی ہے، اور پاکستان کے بڑے ڈرامہ چینل والوں نے مجھے آفر کی ہے کہ میں ایک کہانی ان کے چینل کو دوں، اور پتہ ہے اس بار چینل والوں نے خود رابطہ کیا ہے، حوریہ نے پرجوش لہجے میں اس کو بتایا۔ نہ کرو، حوریہ کو یقین نہ آیا۔ قسم سے یار، حوریہ نے جھٹ سے کہا۔ اگر ایسی بات ہے تو پھر منع کیوں کیا تھا؟ حوریہ کو اچانک خیال آیا تو پوچھا۔ پہلے جو دھوکہ ہوا دوبارہ اب یقین کرنے میں مسئلہ آ رہا تھا، خیر چھوڑو ان باتوں کو، اور یہ سنو کہ مجھے 5 لاکھ ملیں گے ایک ڈرامے کا، حوریہ نے خوش ہو کر بتایا۔
बड़ी राइटर को इससे ज़्यादा पैसा मिलता है और तुम्हें है, अगर रेटिंग अच्छी आई तो ये चैनल वाले ज़्यादा कमाते हैं। हुरिया ने उसकी बात सुनकर कहा, पर अगर मेरा वहाँ काम बन गया तो तुम्हें और अम्मा को नौकरी करनी नहीं पड़ेगी और साहिर भी अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर सकेगा। हुरिया ने हसरत भरे लहजे में कहा, अल्लाह ने दरवाजे खोल दिए हैं, अब जाकर अम्मा को बता आऊँ। हुरिया उसकी बात पर मुस्कुराकर बोली, हाँ मैं जाती हूँ, और मैं तो भूल गई थी कि मुझे बाहर जाना था काम से। हुरिया को अचानक ख्याल आया तो अपने सर पर हाथ मारती वो बाहर की तरफ भागी थी। पीछे उसकी हरकत पर हुरिया अपना सर नफी में हिलाती रह गई। अच्छा हुआ आप यहाँ हो, मैं भी अपने आदमियों से यहाँ आपको लाने का कहने वाला था। आतिश घर आया तो आफाक लुगारी को देखकर काफी खुशगवार लहजे में बोला, गुस्ताख, ये बाप से बात करने का तरीका है। आफाक लुगारी को आतिश का यूं मुखातिब करना एक आंख ना भाया था। खैरियत है? उर्दू के काफी बड़े बोल बोल रहे हैं। शहंशाह जलालुद्दीन अकबर ड्रामा तो नहीं देख लिया? आतिश ने उनका तपा हुआ लहजा जैसे महसूस ही नहीं किया था। इसकी सुई तो बस गुस्ताख लफ्ज पर अटक गई थी। लड़की का क्या बना वो बताओ। आफाक लुगारी का आज उससे बहस करने का मूड ना था। मैंने उसको हैंडल कर दिया, आतिश ने बताया। जिंदगी में कोई अच्छा काम तुमने भी कर लिया? ये बताओ वो हमारी बात मान जाएगी अब? आफाक लुगारी को उसकी बात सुनकर खुशी हुई। करेक्शन में बचपन से अच्छा काम करता हूँ और आप पर एहसानात ऐसे में बहुत बार कर चुका हूँ। अब बस आप मेरा मुंह न खुलवाएं। आतिश ने जिताती नजर से उसको देखकर कहा, वो हमारी बात मान जाएगी ना? आफाक लुगारी सीखता हुए, क्या ऐसा कभी हुआ है कि आतिश लुगारी किसी चीज को ठाने और वो चीज ना हो? आतिश फखरिया नजर से उसको देखकर बोला, तो अगर उनके इलाके में कोई पोस्ट में ऐश को देनी चाहूँ तो असीम मलिक सपोर्ट करेगा? आफाक लुगारी ने पूछा। वो हर जगह अपना रोब जमाना चाहते थे, सब लोगों पर हुकूमत करना चाहते थे। मैंने उस लड़की को राजी कर लिया, लेकिन वोट्स के लिए नहीं बल्कि खुद से शादी करने के लिए। इतवार को हमारी दावत रखी है उसने, खैर से बहुत मेहमान नवाज है, हम पर तो बिल्कुल भी नहीं गई। आतिश ने उनको 2 पल की खुशी देने के बाद अपनी ढिठाई का सबूत दिया तो आफाक लुगारी के चेहरे पर एक रंग आ रहा था तो दूसरा जा रहा था। उनको यकीन न आया कि उनका बेटा ऐसा कारनामा अंजाम दे चुका है। यानी उन्होंने उसको काम कौन सा करने को बोला था और वो क्या कर आया था? क्या हुआ, सांप क्यों सूंघ गया आपको? उनको खामोश देखकर आतिश ने खुद ही मुखातिब कर दिया, सोच रहा हूँ कि ऐसा कौन सा गुनाह मैंने कर दिया जो तुम मेरे घर पैदा हुए। आफाक लुगारी ने दांत पिसकर कहा तो आतिश का फलक शगाफ के का गूंज उठा था। क्यों कर, जो चीज आप में है नहीं उसको इस्तेमाल कर क्यों रहे हैं? खैर मैं आपको बताता हूँ। दरअसल मेरी पैदाइश से पहले आपके सारे करतूतों का फल खुदा ने मेरी शक्ल में दिया है। अब आप मानते नहीं वो अलग बात है। आतिश ने उनकी बात पर फौरन कहा, नहीं मैं जानता हूँ तुम मेरे गुनाह की सजा हो। आफाक लुगारी ने उसको घूर कर कहा, हाँ पर यूं इजहार न करें, आपको पता नहीं वरना मेरे अंदर भी एक कीड़ा है जो कभी कभार शर्माने पर मजबूर कर देता है। आतिश ने शर्माने की नाकाम कोशिश करते हुए कहा, नालायक, तुम्हें अपनी बेइज्जती महसूस नहीं हो रही जो मैं कर रहा हूँ? आफाक लुगारी का सबर जवाब दे गया, बेइज्जती महसूस करने वाली चीज थोड़ी होती है, वो तो इग्नोर करने की चीज होती है। और आप तो फिर भी बाप समा हैं, आपकी कोई बेइज्जती दिल पर कैसे ले सकता हूँ? आतिश ने उनकी बात हवा में उड़ाई। आतिश, मेरे सबर का पैमाना लबरेज हो जाए इससे पहले मुझे बताओ कि शादी का क्या मामला है? आफाक लुगारी ने खड़े चट्टानों से उसको देखकर अपना सवाल किया। 32 साल का हो गया हूँ, मेरी उम्र के लड़कों को 5-5 यानी 10 बच्चे होते हैं और एक मैं हूँ जो छड़ा छाट घूम रहा हूँ, इसलिए जो चीज़ आपको सोचनी चाहिए थी वो मैंने सोच ली। आतिश ने आराम से बताया, इस बात से मैं क्या मतलब अखज़ करूँ मैं? आफाक लुगारी का चेहरा लाल भभू हो गया था। एक तो आपको हर बात तफसील से बतानी पड़ती है। यार डैड, मैंने उसको प्रपोज किया, फिर वो जरा शर्माई, लुझाई, थोड़ा हिचकिचाई, उसके बाद खालिस लड़कियों वाला मशगला चौंचला अपना ना करना लगी, लेकिन मैं था, डाजी करवाकर ही दम लिया। आतिश ने टांग पर टांग चढ़ाए बैठकर उनको तफसील से बताया। वो लड़की कहाँ है? आफाक लुगारी ने हाथों की मुट्ठियों को बीच कर सवाल किया। अपने घर बैठी है, सुहाने सपने देख रही होगी कि आतिश लुगारी आएगा, मुझे डोली में बिठाकर ले जाएगा। आतिश ने मजे से बताया, तुमने उसको फार्म हाउस से बाहर निकाला?
आफाक लुगारी के रहे सहे भी आसान खता कर गए। हाँ, क्योंकि आपने काफी इखलाफ से गैर हरकत करी थी। ये तक ना सोचा कि घर में आपकी अपनी बेटी भी मौजूद है जो जवान है, दिन रात आवारा गर्दियाँ करती हैं। अगर आप राह चलती दूसरों की बेटी पर नजर डालेंगे तो कोई आपकी बेटी पर भी नजर डाल सकता है। बस फिर वही बात, मैंने बड़ों वाली सोच रखी, बड़प्पन का मुजाहरा किया और बाहिफाजत उसको उसके आशियाने तक छोड़ आया। साथ में प्रपोज भी कर डाला। आतिश की बातों को सुनकर वो दांत कुचाकर रह गए। अंदाजा है अपनी बहन के बारे में कैसी गुफ्तगू कर रहे हो? गलत नाम की कोई चीज नहीं है तुम में? आफाक लुगारी मलामत भरी नजर से उसको देखकर बोले। गैरत वो नहीं होती जो बस अपनी माँ बहन पर आए, असल गैरत वो होती है जो हर औरत के लिए जागे। वैसे भी मैं आतिश हूँ, खुद से कम हिम्मत रखने वालों से मुकाबला करना तो मैं अपनी तौहीन समझता हूँ। तो कैसे मुमकिन था कि एक लड़की को हथियार बनाता? मैं तो भाई उसको दुल्हन बनाऊंगा। आतिश ने हाथ खड़े किए कहा। अब तुम असीम मलिक की बेटी से शादी करोगे और वो तुम्हें देगा अपनी बेटी का हाथ? आफाक लुगारी ने तंज लहजे में उससे कहा। वो जानना पाया कि आज उसको शादी का शौक कैसे लाहक हुआ, वरना जैसे उसके करतूत थे उन्होंने फातिहा पढ़ ली थी कि आतिश भी कभी अपनी जिंदगी में सीरियस होकर शादी के बारे में सोच सकता है। ये मेरी इंसल्ट है। अब भला कोई भी बाप मुझे अपनी बेटी देने से इनकार क्यों करेगा? मैं कौन हूँ ये बात हर कोई अच्छे से जानता है। आतिश के लहजे में गुरूर झलकने लगा। वो असीम मलिक है, मेरा नहीं ख्याल कि वो हमें अपनी बेटी देगा। भला उसका हमसे रिश्ता क्या है? इन मलिकों को वैसे भी कुछ पता नहीं चलता, खानदान से बाहर शादी नहीं करते वो। उनके कुछ रिवाज होते हैं, इस तरह नहीं होते कि जो प्रपोजल आया अपना मफाद जानकर डन कर दिया। आफाक लुगारी ने इस बार संजीदगी से उसको कहा। अच्छी बात है वो रिश्ता करते हैं, डील नहीं, लेकिन खैर इनकार की कोई गुंजाइश नहीं। लड़का लड़की राजी हैं, अब्बा हुजूर भी राजी होंगे। आतिश ने सर झटक कर कहा। तुम डैड, मुझे आपसे एक बहुत जरूरी बात करनी है। वो अभी आपस में बातों में लगे थे कि हील की टिक टिक करती इशाल घर में दाखिल होती आफाक लुगारी से मुखातिब हुई थी। ना कोई हाय ना हेलो, बस यूं उठाकर चली आई कि बात करनी है। आतिश उसको घूर कर बोला, क्योंकि उसको इशाद की मदाखलत पसंद ना आई थी, क्योंकि ऐसे उसकी बात अब दरमियान में लटकने वाली थी। तुम्हारे बाप के घर में एंट्री नहीं मारी, इसलिए अपनी बकवास बंद रखो। इशाल ने गजब गजब की कैफियत में उस पर भड़कते हुए कहा तो आफाक लुगारी ने उसको घूरा। खैर घर तो वाकई मेरा बाप का है। आतिश जोरदार हंसकर बोला तो इशाल अपनी जगह पहलू बदलती रह गई। आखिर वो क्यों भूल जाती थी कि सामने बैठा शख्स उसका भाई था। तुम बात करो, आफाक लुगारी ने उससे कहा तो इशाल को याद आया कि वो क्या कहने वाली थी। मैं शादी करना चाहती हूँ, लड़का मैंने देख लिया है, उसके लिए आपको या मॉम को परेशान होने की जरूरत नहीं। आप बस वक्त दें ताकि वो अपनी फैमिली को लेकर आए। बैकग्राउंड की टेंशन ना लें, हमारी टक्कर का है। इसके फादर का मार्केटिंग का बिजनेस है और वो कंपनी पाकिस्तान की सबसे बड़ी कंपनी है जिसकी ब्रांच दूसरे शहर में भी है। ईशान ने एक साथ सारा कुछ बताया तो आफाक लुगारी बेयकीन नजर से अपनी बेटी का चेहरा देखने लगे, जिसने वो बात खुले लफ्ज में बोल दी थी जो बिस्तर बेटियां अपने वालिदैन से करते हुए हजार बार सोचा करती थी। शर्म हया से सोचना तक तो दूर करने की बात करने का भी ना था। ऐसा कॉन्फिडेंस लेवल अगर मेरे पास होता तो यकीनन मेरी 10-20 बीवियां होती। आतिश उसको एतमाद में देखकर दंग दे गया था। तुम दोनों का दिमाग अपनी जगह पर नहीं है, आफाक लुगारी ने बारी बारी दोनों को घूर कर कहा, जिन्होंने आज शायद मिलकर कसम उठाई थी कि उनका मीटर शार्ट करके रहना है। इसके पास दिमाग नहीं, इसके पास दिमाग नहीं, दोनों ने हम आवाज में बोलकर एक दूसरे की तरफ इशारा किया। एश, तुम्हारी शादी मेरी मर्जी से होगी, आफाक लुगारी ने उसको देखकर कहा तो आतिश ने अंगूठे की मदद से अपनी आईब्रो मसली थी। नो डैड, अपनी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला मैं आपको लेने नहीं दूंगी। मेरी शादी मेरी मर्जी से होगी, मैं आपकी किसी सियासत का हिस्सा नहीं बनूंगी। यहाँ रहकर मुझे ऑक्सीजन की मिकदार कम महसूस होती है। मैं खुलकर जिंदगी जीना चाहती हूँ और आप रुकावट नहीं बनेंगे। मुझे वो फैमिली चाहिए थी जहाँ रिश्तों की अहमियत हो, जहाँ के फैमिली मेंबर्स एक दूसरे को वक्त देते हों, और फाइनली मैंने वो तलाश कर लिया है। इशाल अटल लहजे में गोया हुई तो अपने कपड़े झाड़ता आतिश उठ खड़ा हुआ। गुड स्पीच, कल उनको डिनर पर बुलवाओ, मिल बैठकर बात होगी। अभी मैं जा रहा हूँ सोने, गुड नाइट। अपनी बात कहने के बाद जमा लेता आतिश अपना रुख अपने कमरे की तरफ कर गया। अब तो आपके चहीते ने भी बोल दिया है, उम्मीद है आपको कोई मसला नहीं होगा। आतिश के जाने के बाद इशार ने तंज लहजे में उनसे कहा। एश मेरे बच्चे, तुम्हारा रिश्ता किसी मार्केटिंग वाले से नहीं होगा, बल्कि उससे करवाऊंगा मैं जो सियासत में उठता बैठता हो। आफाक लुगारी कतई रजामंद ना थे।
ان کا دماغ صحیح معنوں میں خراب ہو گیا تھا کہ دونوں بچوں کو اچانک سے بیٹھے بٹھائے شادی کرنے کا شوق کیسے لاحق ہو گیا۔ زریس درانی سے آپ رشتہ داری کرنا پسند نہیں کریں گے؟ اشال نے آئیبرو اوپر کر کے ان سے سوال کیا۔ زریس درانی؟ آفاق لغاری چونک سا گیا۔ سب سے بڑی کمپنی کا مالک تو وہ ہے، زوہان درانی، اس کا اکلوتا بیٹا۔ امید ہے اب آپ اس پرپوزل پر غور ضرور کریں گے۔ اشال داؤ کا ایک آخری پتا پھینک کر وہاں سے چلی گئی۔ پیچھے آفاق لغاری گہری سوچ میں ڈوب چکے تھے۔ تم یہاں میرے کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ اشال اپنے کمرے میں آئی تو وہاں آتش کو بیڈ پر آرام سے لیٹا دیکھ کر بڑے چٹنوں نے اس کو دیکھ کر سوال کیا۔ وہ لڑکا کون ہے جس سے تمہیں شادی کرنی ہے؟ اور کیا CAC سے تعلق رکھتا ہے یا کسی اور مخلوق سے واسطہ بنایا ہے جو مجھے یعنی آتش لغاری کو بھنک تک نہ پڑی کہ اس کی بہن کا سیریس افیئر چل رہا ہے کسی مرد کے ساتھ؟ اس کا سوال اگنور کر کے آتش نے سوال کیا تو وہ بیزارگی سے اس کو دیکھنے لگی۔ یہ تمہارا میٹر نہیں ہے اس لیے دور رہو، اشال نے سنجیدگی سے کہا۔ یہ دیکھو، آتش نے اپنی ٹانگ اوپر نیچے کر کے اس کو دکھایا تو سمجھ نہیں پائی اشال کہ اب اس کا کیا مطلب ہوا۔ میری ٹانگ کافی لمبی ہے، ہر جگہ گھس جاتی ہے، تو کیسے ممکن ہے تمہارے معاملات میں نہ گھسے؟ شرافت سے اس کا نام بتا دو، مجھے اس کا سارا بایو ڈیٹا جاننا ہے، آتش نے کہا تو اشال نے تعصب سے اس کو دیکھا۔ اپنی یہ لمبی ٹانگ میرے معاملات سے دور رکھو تو اچھا ہوگا ورنہ کاٹ کر رکھ دوں گی۔ اشال نے انگشت کی انگلی اٹھا کر اس کو وارن کیا۔ بنانے والے نے 2 ٹانگوں کے ساتھ بھیجا ہے، ایک نہیں تو دوسری ٹانگ گھسا لوں گا، اس کی تم فکر نہ کرو، بس مجھے میرے سوال کا جواب دو۔ آتش نے اس کی کسی بھی بات کا اثر لینا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ وہ بھی توڑ کر رکھ دوں گی؟ خود کو کافی مسخرہ سمجھتے ہو لیکن مسٹر آتش لغاری خبردار، جو اس بار تم نے مجھ سے کچھ چھیننے کی کوشش کی بھی تو۔ اشال کا لہجہ دھمکی آمیز تھا۔ عشق، آج میرا موڈ اچھا ہے، تم سے لڑائی کرنے کا نہیں، اس لیے جو سوال پوچھا ہے اس کا صحیح سے جواب دو۔ وہ لڑکا کون ہے جو اچانک سے تمہاری زندگی میں آ گیا اور اب تم شادی کرنے چلی ہو؟ آتش کا لہجہ اس بار خطرناک حد تک سنجیدہ تھا۔ بیک گراؤنڈ میں اس کا بتا چکی ہوں، ملک تب لینا جب وہ ڈنر پر آئے گا، اشال نے اکتائے لہجے میں کہا۔ امپورٹنٹ اس کا بیک گراؤنڈ نہیں، امپورٹنٹ اس کا مزاج، اس کی شخصیت ہے جو جاننا ضروری ہے، تبھی فیصلہ ہوگا کہ اسے تمہاری شادی کر دینی چاہیے یا نہیں، آتش نے کہا تو اشال نے اپنی آنکھیں گھمائی۔ تمہیں زیادہ کانشیس ہونے کی ضرورت نہیں، میں تمہاری ذمہ داری نہیں ہوں، اشال نے چبا چبا کر لفظ ادا کیے۔ تم ہماری ذمہ داری ہو، میں تمہارا بھائی ہوں، تمہارا وارث ہوں۔ آتش نے اس کی بات پر اس کو گھورا۔ واٹ ایور، جاؤ یہاں سے، مجھے تمہیں کچھ نہیں بتانا، اشال نے سر جھٹک کر کہا۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم اگر بتاؤ گے نہیں تو مجھے پتہ نہیں چلے گا؟ آتش پراسرار سا مسکرایا۔ نہیں، مجھے پتہ ہے تم بہت جینیس ہو، پھر یہاں مغز ماری کر کے اپنا ٹائم ویسٹ کیوں کر رہے ہو؟ تم دا گریٹ آتش لغاری ہو جو اڑتی ہوئی چڑیا کا بھی پر گن لیتا ہے۔ آئی نو یو ویری ویل، اشال نے طنز نظر سے اس کو دیکھ کر کہا تو آتش نے گہری سانس بھر کر اس کو دیکھا۔ وہ عمر میں اس سے 1 یا 2 سال بڑا نہیں تھا، پورے 8 سال بڑا تھا، لیکن اس سے زیادہ بڑی تھی دونوں کے درمیان حائل دیوار، جو ان کے بہن بھائی جیسا خوبصورت رشتہ بنانے نہیں دیتی تھی۔ ایک بدگمانی تھی جس کو ختم کرنے کی کوشش کسی نے نہیں کی تھی۔ اسٹوری کو یہیں پر ہی اینڈ کرتے ہیں، نیکسٹ پارٹ میں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ میرے ساتھ جڑے رہیے، اسٹوری اچھی لگے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ تھینک یو۔